बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम खबरें हैं। मौलाना फजलुर रहमान की जमात से ताल्लुक़ रखने वाले फर्रुख खोखर रिसेंटली उनकी जमात में शामिल हुए थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और इसे सोशल मीडिया पर ऐसे बताया जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान ने जो तकरीर की, जो बातें की, जिसके बाद पूरे मुल्क में उनके ख़िलाफ़ अब बात की जा रही है, तो मौलाना फजलुर रहमान के बोलने की वजह से और वो बातें बोलने की वजह से फर्रुख खोखर को गिरफ्तार किया गया है। इस पूरी सूरत हाल पर इस वीडियो में बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट कि तारिक मतीन 2.0 सब्सक्राइब कीजिए, यहाँ भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। डिसलाइक करते हैं तो डिसलाइक कीजिए, उसमें भी कमेंट करके बताइए कि क्यों। और अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, ये जो फर्रुख खोखर का मौलाना का इन्वॉल्वमेंट का मामला मुबैना तौर पर बताया जा रहा है, इस पर मैं थोड़ी देर के बाद बात करूंगा। लेकिन सबसे पहले जो कराची में रेंजर्स पर हमला हुआ था, उस सिलसिले में बहुत अहम खबर आ रही है, उसकी बात करते हैं। रेहान तारिक के मामले की बात करते हैं। रेहान तारिक से शुरू करते हैं। रेहान तारिक को आज पेश किया गया 6 रोज़ा रिमांड मुकम्मल होने पर अदालत में। अदालत में जब आज पेश किया गया तो पहले जैसे मनाजिर नहीं थे। पहले रेहान तारिक को पेश किया गया तो वो पाकिस्तान जिंदाबाद के बहुत ज़ोरदार नारे लगा रहे थे, इस पर बड़ी तनकीद हुई। और रेहान तारिक के वकील मियां दाऊद एडवोकेट साहब ने कहा कि हमने खुद दोस्तों ने हमने मना किया रेहान तारिक को कि ये ठीक नहीं लगता। जज साहब ने भी अदालत में कहा कि नारे क्यों लगा रहे थे, आप पर एक इल्ज़ाम है, आप बतौर मुल्ज़िम पेश हो रहे हैं, तो आप ये ना कीजिए, आप क्या इन नारों से कुछ प्ले करना चाहते हैं। तो एक रेहान तारिक साहब को मना कर दिया गया। दूसरा, आज जब अदालत में पेश किया गया तो NCCIA ने पेश किया। रेहान तारिक के वकील मियां दाऊद एडवोकेट साहब कहने लगे कि हमने पहले दिन ये कहा कि हम मुकम्मल ताउन करते हैं, NCCIA को 6 दिन का रिमांड चाहिए, दे दिया जाए, और इसमें जो कुछ ये साबित कर सकते हैं, करना चाहते हैं, करें, हम ताउन करेंगे। और उसके बाद उन्होंने कहा कि आज NCCIA के पास कुछ नहीं था, मिसल पर उनके पास एक सबूत भी नहीं था, गो कि उन्होंने दफात ढेर सारी लगा दी थी और बहुत संगीन दफात लगा दी थी। और फिर उन्होंने कहा कि हमने फतवाजात पेश किए, मुख्तलिफ उलमाए कराम के फतवाजात पेश किए कि सहाफ़ी ने सवाल किया है तो सहाफ़ी पर बर्डन नहीं हो सकता जो कुछ हुआ उसका। तो वो कहने लगे कि हमने अदालत में भी NCCIA के हुक्काम को भी ये फतवाजात पेश किए। रेहान तारिक ने सवाल किया था और उन्होंने ये कहा कि तफ्तीश में मुकम्मल ताउन किया, तमाम चीज़ें दी, लेकिन कुछ भी निकला नहीं। NCCIA कोई भी सबूत पेश नहीं कर सका और NCCIA ने ज़्यादती की, इस तरह की FIR दर्ज करके, और अब रिमांड में ये सब कुछ साबित हो गया। ये मियां दाऊद साहब का दावा था। आज अदालत ने क्या किया? अदालत ने रेहान तारिक को आज जेल भेज दिया, जुडिशल कर दिया। अब उनकी जो ज़मानत है वो अप्लाई की जा सकेगी, और जब ज़मानत अप्लाई हो जाएगी तो उनके वकील ने खुद कहा कि ये 1 दिन में भी ज़मानत हो सकती है, 2 दिन में भी, 1 हफ़्ता भी लग सकता है। तो अब हम अपना केस जो कानून है उसके रहमो करम पर छोड़ते हैं और अदालत फैसला करेगी। रेहान तारिक साहब के मामले में कुछ मजहबी शख्सियात ने, जैसे नूरानी साहब ने, ये उवैस नूरानी की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने सोशल मीडिया पर आकर कहा था कि नहीं, मुजरिम तो रेहान तारिक है, उसने ऐसा सवाल ही क्यों किया। तो आज अदालत में फतवाजात पेश किए गए कि सवाल करने वाले को जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता। लेकिन जज साहब ने फिर भी ये कहा कि मजहबी मामलात, हसास नौइयत के मामलात, उनमें ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। जहाँ मालूमात ना हो वहाँ इस तरह के सवाल से इज्तनाब करना चाहिए। गो के मियां दाऊद का ये दावा है कि आज रेहान तारिक के केस की समाअत के मौके पर जज साहब ने ये बात किसी और मामले में कही। तो एक ये रेहान तारिक का मामला हुआ। 295 बहुत संगीन मामला है, इसमें ज़मानत में कुछ वक्त लग सकता है, ये कानूनी माहिरीन कह रहे हैं। अब आ जाइए दूसरे मामले की तरफ। कराची में जो रेंजर्स के मरकज़ पर हमला हुआ सफूरा के नज़दीक, उसमें मोहम्मद बशीर उर्फ कारी ये गिरफ़्तार हुआ और इससे तफ्तीश की गई। तो IG सिंध, वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया अंजार, फिर उसके बाद CCPO कराची,
پھر SSP عرفان بہادر، انہوں نے میڈیا کو آج بریف کیا اور بتایا کہ اس حملے میں 3 افغانی ملوث تھے اور ویڈیوز اداروں کو مل گئی ہیں۔ دہشت گردوں کی حملے سے پہلے کی ویڈیوز، سہولت کاروں کی ویڈیوز اور ملزم سے تفتیش میں کافی کچھ معلوم ہوا ہے، اور ملزم اس کے اب تک جو گرفتار کیے گئے ہیں وہ 13 افراد گرفتار کیے گئے ہیں۔ یہ ایک بڑی کامیابی بتائی جا رہی ہے۔ پھر یہ بھی بتایا گیا کہ اس واقعے کی جو منصوبہ بندی ہے وہ کی گئی افغانستان میں، 4 مراحل میں اس کی منصوبہ بندی ہوئی۔ یہاں سے یہ جو قاری بشیر ہے، محمد بشیر عرف قاری، اس کو لے جایا گیا افغانستان، یہ افغانستان گیا، اس کو پلان دیا گیا اور پھر ذمہ داری دی گئی کہ تمام چیزیں تم ایگزیکیوٹ کرو گے، یہ ماسٹر مائنڈ ہے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ پھر اس کے ساتھ جو خودکش بمبار تھا، جس نے آ کے خودکش حملہ کیا، وہ افغانی، اور پھر کنڑ اور ننگرہار کے رہائشی 2 لوگ، یہ 3 افغانی تھے۔ ایک پاکستان میں باجوڑ کا رہائشی، یہ افغانی تھا، اور اب اس سلسلے میں مزید ان کے نیٹ ورک کے حوالے سے چیزیں معلوم ہوں گی۔ یہ حکام اب تک کی کامیابی کے بعد مزید امید ظاہر کر رہے ہیں۔ 4 مرحلوں میں اسے انجام دیا گیا۔ بشیر پاکستان سے افغانستان گیا، واپس آیا، یہاں پر پھر اس کے بعد بندے اس کے لیے منتخب کیے گئے، ان کو ذمہ داریاں دی گئیں، پھر اس کے بعد انہیں کراچی منتقل کیا گیا اور انہیں خودکش جیکٹس اور بارود اور اسلحہ فراہم کیا گیا، اور پھر فائنلی حملہ کیا گیا۔ یہ تمام چیزیں اداروں نے اب بے نقاب کر لی ہیں۔ جتنی جلدی یہ کام ہوا ہے بڑی کامیابی ہے، اور اداروں نے یہ کامیابی حاصل کی۔ افغانستان کے ایلیمنٹس پاکستان میں، اور افغانستان کے ایلیمنٹس جب یہ کارروائیاں انجام دیتے ہیں تو ان کے پیچھے ہمارے ہاں موجود کچھ دھرندر موجود ہوتے ہیں، اور جس طرح دھرندر میں وہ اجے سانیال یا اجیت دوول ہے، اس طرح کے کردار ملوث ہوتے ہیں، تو یہ افغانستان، پاکستان میں ان کے اعلی کار اور انڈیا پیچھے سے موجود، یہ ایک نیکسس ہے جو پاکستان میں دہشت گردی کی کئی وارداتوں میں ملوث ہے۔ اب آ جائیے بات فرخ کھوکھر کی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بولے اس لیے فرخ کھوکھر گرفتار ہوا؟ دیکھیے ایسا نہیں ہے، یہ ماجد ستی کے قتل کا کیس ہے۔ ماجد ستی کو کچھ حوالوں سے بتایا جاتا ہے کہ 3 اگست، بعض جگہوں پر 8 اگست 2022 کا معاملہ تھا۔ اگست 2022 میں قتل کیا گیا، پلاٹ کا معاملہ تھا، جائیداد کا معاملہ تھا، سڑک پر گولیاں ماری گئیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں فرخ کھوکھر کے لوگ انوالو تھے، اور اس کے ساتھ انوالو تھے حیدر نواز اور امیر حمزہ۔ ان لوگوں کو عمر قید سنا دی گئی ہے، اور ایک شخص وسیم نام کا اس کیس میں بری ہوا ہے۔ اس کا مولانا فضل الرحمان کی موجودہ تقریر سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور یہ پہلے سے چلتا آ رہا کیس تھا۔ اس کیس میں آج بھی جو عدالت میں مناظر تھے کہ ایسا لگ رہا تھا وہاں ہزاروں لوگ عدالت اس کے ارد گرد باہر موجود تھے، تو وہ اسی طرح سے آتے تھے، سینکڑوں کی تعداد میں آتے تھے، کوٹلی ستیاں کے لوگ، پوری برادری جمع ہو کر آتے تھے ماجد ستی سے اظہار یکجہتی کے لیے، اور فرخ کھوکھر پر یہ کیس چلا، اور آج افشاں صوفی صاحبہ جو جج ہیں انہوں نے فرخ کھوکھر کو سزا سنا دی۔ کمرہ عدالت سے ہی فرخ کھوکھر کو گرفتار کر لیا گیا۔ فرخ کھوکھر، ڈیرہ تاجی کھوکھر، یہ پنڈی میں بڑے بدنام ہیں کہ لینڈ مافیا ہیں، قبضہ مافیا ہیں، لینڈ گریبر ہیں، اور جب انہوں نے مولانا فضل الرحمان کی جماعت میں شرکت اختیار کی تھی، شمولیت اختیار کی تھی، تب بھی یہ کہا گیا کہ سی سی ڈی کے ڈر سے، کیونکہ سی سی ڈی فرخ کھوکھر کے پیچھے ہے، تو سی سی ڈی کے ڈر سے فرخ کھوکھر نے یہ شمولیت اختیار کی ہے مولانا فضل الرحمان کی جماعت میں۔ اور اب میں آپ سے آخری چیز عرض کروں، مولانا فضل الرحمان کی جب ہم بات کر رہے ہیں، آج کامران مرتضیٰ صاحب وہ پارلیمان کے باہر بات کر رہے تھے، اور یہ سوال ہو رہا تھا کہ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب اپنی حالیہ تقریر پر معافی مانگیں گے؟ اس تقریر پر سوشل میڈیا پر ان سے معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، ٹیلی ویژن پروگرامز میں ان سے معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، پریس کانفرنسز میں مختلف جگہوں پر ان سے معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے شہداء کی توہین کی ہے، اور یہ انہیں کسی صورت نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ معافی تو ان کو مانگنی چاہیے جس نے مولانا فضل الرحمان سے یا مقامی افراد سے یہ کہا کہ آپ لشکر بنائیے
اور جو دہشت گرد ہیں، امن دشمن ہیں، ان کے خلاف ہونے والی کارروائیوں میں لشکر کے لوگ شامل کیجئے۔ تو انہوں نے کہا معافی وہ لوگ مانگیں وہ اپنے فرائض منصبی سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس پر انہیں معافی مانگنی پڑے۔ سوشل میڈیا پر جس طرح کا ریئیکشن آ رہا ہے اور جس طرح سے اور جو لوگ اس پر بات کر رہے ہیں، تو آئی کین ایکسپیکٹ، یہ میں آپ کو خبر کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہا، یہ مجھے لگتا ہے کہ ایسا ہونے جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف بھی درجنوں ایف آئی آرز درج ہوں گی، جیسے ہمارے ہاں پہلے ہو چکا۔ ہمارے ہاں الطاف حسین کے خلاف درجنوں ایف آئی آرز ہوئی تھیں، پھر ارشد شریف کے خلاف 2 درجن کے قریب ایف آئی آرز ہوئی تھیں، عمران ریاض کے خلاف ڈھیروں ایف آئی آرز ہوئی تھیں، عمران خان کے خلاف ڈھیروں ایف آئی آرز ہوئی ہیں، اور مجھے تو لگتا ہے اب بھی یہ سلسلہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ مختلف حوالوں سے عمران خان کے خلاف ایف آئی آرز کا جاری رہتا ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف بھی بڑی تعداد میں ایف آئی آرز ہو سکتی ہیں، گو کہ نون لیگ کے لوگ ان کو مکمل طریقے سے وزراء تنقید کا نشانہ بنانے کے باوجود بھی ان سے جس طرح سے بات کر رہے ہیں، اس سے لگ رہا ہے کہ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اگر رجوع کر لیں اپنے بیان پر تو بات ٹل سکتی ہے، وگرنہ بات پہلے ہی بہت بڑھ چکی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔